بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھول کسی اچھے نہیں لگتے، خوبصورت نظارے اور پھول ان نظاروں کو اور بھی خوبصورت بنا دیتے ہیں. ماشاءاللہ، سبحان اللہ، کیا نظارے ہیں. جاپان کا یہ یاشیکا کا فلاور پارک بہت حسین، خوبصورت، اور کبھی کبھی ان پھولوں کی قسمت پہ رشک آتا ہے، ہر کوئی ان سے محبت کرتا ہے.